الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. کل کچھ میں نے تعارف صاحب حضرات کے سامنے سورہ کہف کا پیش کیا تھا، آج اس کا کچھ بنیادی مضمون ذکر کر دوں جہاں سے اصل واقعہ شروع ہوا ہے. پہلے ذکر کر دوں کہ یہ درس قرآن کی نشست ہے، اس کے اندر بیٹھنے سے پہلے اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کرتے ہیں. میں محتاج ہوں اللہ کی طرف اس قرآن کو سمجھنے کے لیے. میں نے بہت سے بزرگوں کی مجلسوں میں شرکت کی ہے، بہت سے بزرگوں سے ملاقات کی ہے. آپ یقین کیجیے، کوئی چھوٹا سا طالب علم وہ مجلس کر رہا ہے تو دل سے اپنے آپ کو محتاج سمجھ کے بیٹھا ہوں تو بہت فائدہ ہوا. اور بڑے سے بڑے بزرگ مجلس کر رہے تھے، مجھے نام نہیں پتا تھا، مجھے نہیں، میں نے کہا ایسے کوئی صاحب بیٹھے ہوئے جماعت کے ساتھ ہی ہیں، دل متوجہ نہیں تھا. اب یقین کیجیے فائدہ نہیں ہوا. پتہ چلا کہ بھائی یہ تو حضرت واصف منظور صاحب کتنے بڑے آدمی. پھر اہمیت سے جاگی، متوجہ ہو کے بیٹھا، بہت زیادہ فائدہ ہوا. مغرب کے وقت ملاقات کی تو یہ بات بتائی، رمایا اصل میں میرے نام نے کچھ نہیں رکھا، تیرا دل متوجہ ہوا تو اللہ نے فائدہ دے دیا. تو دینے والی ذات اللہ کی ہے. یہاں جو شخص بیٹھا ہوا ہے ممبر پہ، جو شخص بیٹھا ہوا ہے اس کے ہاتھ میں دینا دلانا کچھ نہیں ہے. آپ کا قلب متوجہ ہے، اللہ ضرور دے دے. بابا فرید الدین عطار رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے، شیخ ولی کامل ہے اور مرید کے قلب میں احتیاج نہیں ہے، وہ چاہتا نہیں ہے کچھ حاصل کرنا، اس کو کچھ بھی نہیں ملتا. شیخ ولی کامل مجدد زمانہ ہے اور شیخ ہے دونوں لوگ. اس کو چاہیے مریدوں کا مال، اس کو مریدوں کے پیسے چاہیے، اس کی نظر لوگوں کے مال کے اوپر ہے، دیکھ رہا ہے کون کون بیٹھ رہا ہے. جب اس کی نظر اس کے اوپر ہے اور مرید صادق اور سچا ہے، بہت کچھ لے کے جائے گا. دل میں سچائی ہونی چاہیے. دل تو ایک ہی تھا نا، ابو جہل کے پاس اور عمر فاروق کے پاس. ایک بن گیا جہل کا باپ اور ایک بن گیا ابن خطاب خلیفۃ المسلمین امیر المؤمنین. تو دل کو متوجہ کر کے بیٹھے، یقین کیجئے دینے والی ذات اللہ کی ہے. اپنے آپ کو اللہ کے سامنے محتاج سمجھیں، ورنہ رمضان کا مہینہ بھی آ جاتا ہے لیکن مزاج سے گناہ نہیں نکلتے، دل میں اللہ کا ڈر نہیں بیٹھتا. اتنا مقدس مہینہ ہے پھر بھی فلمیں دیکھ رہے، اتنا مقدس مہینہ ہے پھر بھی موسیقی سن رہا ہے، اتنا مقدس مہینہ ہے پھر بھی بدنظری کر رہا ہے. تو مقدس مہینہ اور حرم شریف کے اندر بھی کئی لوگوں کو ایسے پکڑا گیا کہ وہ عورتوں سے غلط حرکتیں کرنے کی کوشش کر رہے تھے. کیا ہے کہ دل کے اندر عظمت نہیں. تو دل کی عظمت کے ساتھ اگر دین کا الف بھی سن لیں گے تو فائدہ دے گا، اور عظمت کے بغیر الف لام میم سے ورناس تک سن لیں گے یقین کیجیے گا فائدہ دے گا. تو قرآن کی عظمت بٹھا کے بیٹھے. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، قصہ یہ ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں نبوت کا اعلان کروایا تو کفار مکہ کو بڑی تشویش ہوئی. انہوں نے کہا بھی ہم ان کا مقابلہ کیسے کریں، سمجھ نہیں پائے کہ کس طریقے سے جواب دیں، کس طریقے سے رد کریں. تو انہوں نے اس زمانے میں اہل کتاب خاص طور پہ یہود تھے، وہ مدینے میں آباد تھے، تو اہل کتاب
سے مدد لی. آپ یاد رکھیے گا آپ کو کچھ بھی کرنا ہے آپ کے پاس تھیوری ہونی چاہیے. تھیوری آپ کے پاس نہیں ہوگی آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. قانون ہونا چاہیے, قانون کے بغیر آپ آگے بڑھیں گے نقصان ہوگا. ایسے ہی رمضان کا مہینہ آیا اور ہم نے اگر ترتیب نہیں بنائی یقین کیجیے 3 دن کے بعد گلٹی ہونا شروع ہو جائے گی. کچھ نہیں کر سکتے یار, چھوڑو یار, پہلے سے پلاننگ کریں میں نے کتنی تلاوت کرنی ہے, کس وقت تلاوت کرنی ہے, دکان پہ جانا ہے کس وقت جانا ہے, بازار جانا ہے کس وقت جانا ہے وغیرہ. اگر ہماری پہلے سے پلاننگ نہیں ہوگی ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی دیکھ رہے آپ کو پوری پلانڈ زندگی ملے گی. مکے کی زندگی پوری پلانڈ, مکی صورتیں نازل ہوئی ہیں پوری پلاننگ کے تحت نازل ہوئی, مدینے کی صورتیں نازل ہوئی پوری پلاننگ کے تحت نازل ہوئی. ہم عائشہ فرماتی ہے اگر مکے کی صورتیں مدینے میں نازل ہوتی اور مدینے کی صورتیں مکے میں نازل ہوتی تو کوئی شخص بھی مسلمان نہ ہوتا, ایک بندہ بھی مسلمان نہ ہوتا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بتا دیں طائف کی طرف چلو, طائف کی طرف چلو. اب طائف شمیشی اس طرف ہے, مکہ اس طرف ہے, حملہ مکے کے اوپر کر رہے ہیں. پوری پلاننگ ہوتی تھی کہ یہاں سے ہم نے ٹرن آؤٹ کر لیا. غزوہ خندق ہے کیا ہوا, پوری پلاننگ ہوتی. غزوہ احد ہے کیا ہوا ہے, آپ کتابوں میں دیکھیں آپ علیہ السلام کے نقشے. تو اسلام ہمیں سکھاتے ہیں زندگی ترتیب سے گزارو, ہر کام زندگی کا ترتیب سے کرو, ایسے ہی الٹ ٹپ چل پڑنا نہیں. آج ہمیں انگریز پلاننگ سکھا رہے ہوتے ہیں, آج انگریزوں کی کتابوں سے ہم پلاننگ سیکھ رہے ہیں. ہم مسلمان کیا کر رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی پلاننگ ہی نہیں ہے زندگی گزارنے کی. ایک انفرادی آدمی میں, آپ انفرادی شخص ہیں, ہم ایک فیملی کے ساتھ چلتے ہیں, اگر ہمارے پاس خرچ کی پلاننگ نہیں ہے, اگر ہمارے پاس عبادات کی پلاننگ نہیں ہے, ہمارے پاس دین پہ کیسے آنا ہے, بچوں کو کیسے لے کے آنا ہے, اگر پلاننگ نہیں ہے تو پلاننگ بنائے, اس کے بغیر زندگی. یہ تبلیغی جماعت میں جو لوگ جاتے ہیں کیا ہوتا ہے, ان کو ایک ترکیب سکھائی جاتی ہے, اس ترکیب سے آپ نے چلنا ہے. پہلے 3 دن ادھر, پھر 3 دن ادھر, پھر 3 دن ادھر, پھر اتنی خدمت, کیا ہے یہ زندگی کو پلاننگ کیا, یہ مسلمانوں والی زندگی ہے. اگر میری آپ کی زندگی پلاننگ کے تحت ساتھ نہیں ہے تو اس کو بنائیں, آج بیٹھ کے بنائیں. وہ اتنی لمبی پلاننگ کرنے کے اجمالی طور پہ کریں, اس کے بعد دیکھیں کیا ہوتا ہے, فرق پڑتا ہے. اگر سمجھ میں نہ آئے تو قریب کے علماء سے رجوع کریں یہ ہمیں کیسے کرنا ہے. تو قرآن مجید اس ترتیب سے نازل ہوا. چنانچہ یہود کے پاس پلاننگ تھی, مشرقین کے پاس پلاننگ نہیں تھی, ہار گئے. شق قمر کا قصہ ہو گیا, ہار گئے. آپ کا معراج کا سفر ہوا, وہاں بھی ہار گئے. جو چیز پوچھتے آپ بتا دیتے, ان کے پاس کوئی تھیوری نہیں, تو کہنے لگے جاؤ یار جن کے پاس پلاننگ ہے نا ان سے پوچھو. تو یہودیوں کے پاس آئے 5 لوگ, ان میں سے 2 کے نام کتابوں میں لکھے ہیں, نظر بن حارث اور عقبہ بن ابی معیط. یہ دونوں بڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منظور نظر تھے, آپ نے بڑی ان کو دعوت دی تھی, لیکن بس معاملہ کچھ ایسے ہوا. عقبہ بن ابی معیط کو آپ نے فرمایا میں تیرے گھر کا کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک تو کلمہ نہیں پڑھ لے گا. اس نے کلمہ پڑھ لیا, کلمہ پڑھا تو ایمان دل میں اترنے لگا, اترنے لگا, اترنے لگا. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے کھانا کھا کے, تو عقبہ بن ابی معیط کو ابو جہل نے اکسایا, اے تو نے کلمہ پڑھ لیا, تو نے کلمہ پڑھ لیا. یوں اکساتے اکساتے عقبہ بن ابی معیط کو دین سے دور کر دیا, اور پھر عقبہ بن ابی معیط بہت برے طریقے سے مارا گیا. تو یعنی کفر میں گیا. تو عقبہ بن ابی معیط, نظر بن حارث اور 3 اور لوگ, یہ سارے آئے ہیں یہودیوں کے پاس اور کہا کہ بھی ہمارے ہاں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. تو یہودیوں نے پوچھا, اس کی آنکھوں کے نیچے, یہ نا آنکھیں ادھر سرخ ڈورے ہیں, یعنی ایسے جیسے آنکھوں کے اندر دھاگا پڑا ہوا ہے, یوں آنکھ بند کرتے تو سرخ ڈوری اوپر آ جاتی ہے پھر نیچے جاتی ہے, کیا اس کی آنکھوں میں سرخ ڈورے ہیں؟ جی ہے. پیدائشی یتیم ہے؟ جی ہے. نام اس کا محمد اور احمد کے درمیان ہے؟ جی ہے. کا قریش کے خاندان میں سے؟ جی ہے. اس کے دادا عبد المطلب؟ جی ہے. اس پہ ایمان لانے والے غریب؟ جی ہے. یہ ساری باتیں ہیں تو یہ تو ہماری کتابوں میں پیغمبر ہے, ایمان لے آؤ اس کے اوپر. کہنے لگا ہم اس لیے نہیں آئے, ہم اس کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, وہ ہمارے خاندان کے مقابلے میں آیا ہوا ہے, ہم مقابلہ کرنا چاہتے ہیں. ہدایت آدمی کے سامنے سے گزرتی ہے, انسان خود قبول نہیں کرتا. ہدایت ہر انسان کے سامنے سے گزرتی ہے,
لیکن وہ اپنے گناہوں کی وجہ سے اس کی آنکھیں بند ہو چکی ہوتی ہیں، وہ قبول نہیں کرتا، اس کے مزاج میں آج بھی یہ ساری نہیں ہوتی، قبول نہیں کرتا. چنانچہ ان کے سامنے بھی ہدایت آئی، انہوں نے کہا نہیں، ہم نے کرنا ہے مقابلہ، آپ ہمیں کوئی ایسی بات بتاؤ جس سے ہم ان کو لاجواب کریں. تو یہودیوں نے کہا اچھا مقابلہ کرنا چاہتے ہو، پھر تو ہمارے دوستوں آؤ بتا دو، تین سوال کرو، تین. ایک سوال یہ کرو کہ کچھ نوجوان لڑکے اپنا شہر چھوڑ کر ایک غار میں چلے گئے اور وہاں ان سے عجیب و غریب قصہ پیش آیا، وہ کیا قصہ ہے ذرا وہ سناؤ. ایک دوسرا، ایک نوجوان وہ مشرق سے نکلا مغرب تک پہنچا اور ہر ہر گاؤں اور قریہ میں پہنچا اور اس کو فتح کیا، پھر شمال سے نکلا جنوب تک پہنچا اور ہر ہر علاقہ اس نے فتح کیا، اس نوجوان کا قصہ سنائیں گے. اور تیسرا یہ بتائیے کہ روح کیا ہوتی ہے، اور روح کے بارے میں بتائیں کہ روح کے بارے میں آپ کے پروردگار نے آپ کو کیا معلومات دی ہے. اور کہا کہ دیکھو، دور منصور کی روایت ہے حضرت انس سے، کہا کہ دیکھو اگر تو تینوں سوالوں کا جواب دے دے تو جھوٹے ہیں، اگر تینوں کا نہ دے تب بھی جھوٹے ہیں، اگر ایسے کریں کہ دو کا جواب دے تفصیل کے ساتھ اور ایک کے جواب کے بارے میں کہہ دے مجھے نہیں پتا، پھر سمجھ لو سچے پیغمبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوڑے دوڑے آئے، کہنے لگے آپ نہیں چھوڑیں گے. آپ علیہ السلام السلام کے پاس آئے کہ محمد آپ نے تین سوال، کہا کیا سوال؟ کہا یہ تین سوال. آپ نے فرمایا کہ کل آنا جواب دے دوں گا. اگلے دن آئے وہی نہیں آئی، اگلے دن آئے وہی نہیں آئی، پھر اگلے دن وہی نہیں، کرتے کرتے 15 دن گزر گئے. کفار نے مذاق اڑانا شروع کیا، اب سوال کیا نا ہم نے جواب دو. کہتے تھے ہم سچے پیغمبر ہیں، آسمانوں سے وہی آتی ہے، اب جواب دو. اب یہاں تو معاملہ بس ہو گیا، تو بہت مذاق اڑا، آپ کا دل بڑا پسیج ہوا. 15 دن کے بعد حضرت جبریل آئے، آپ لب کے آپ نے فرمایا جبریل سوالوں کے جواب کیوں نہیں آ رہے؟ آپ نے فرمایا، حضرت جبریل نے فرمایا کہ آپ نے ان کو جواب دیتے وقت انشاءاللہ کہا تھا؟ تو فرمایا کہ نہیں. اللہ کے نبی کو تربیت کی ضرورت ہے، ہمیں تربیت کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کے نبی نے تو تربیت لی ہے اللہ رب العزت سے، تو ہمیں بھی تو کسی مربی کسی شیخ کی تربیت کی ضرورت ہے. میری نماز کیسی ہے، میں خود کیسے فیصلہ کروں میری نماز اچھی ہے؟ جب تک میرے سر کے اوپر کوئی امیر کوئی شیخ ہوگا وہ دیکھے گا میری نماز کو، ہاں اب تیری نماز ٹھیک ہے. حاجی عمران اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ، ان کے پاس ایک مرید آیا، کہا حضرت میں پوری رات نفل پڑھے اور بڑی عبادت کی ہے، صبح کے وقت آنکھ لگ گئی تو خواب دیکھا کہ مجھے اللہ نے ایک دلہن دی ہے بڑی خوبصورت، لیکن وہ آنکھوں سے اندھی ہے. میرے خواب کی کیا تعبیر ہے؟ شیخ وہ ہونا چاہیے جو صاحب علم ہو، جو علم بھی رکھتا ہو، شریعت کو سمجھتا ہو، نماز کی سنتیں بھی سمجھتا ہو، نماز کے ارکان بھی سمجھتا ہو. ایسے نہیں شیخ کے آؤ اپنی بیٹی کو لے کے آؤ میں اس کے سر پہ ہاتھ پھیروں گا، اپنی بیوی کو لے کے آؤ میں اس کے اوپر دم کروں گا، اپنی بہن کو لے کے آؤ دیکھوں گا تو بتاؤں گا نا اس کے اوپر جادو ہے یا نہیں ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو پردہ کریں اور آقا کے نام لیوا عورتوں کے اوپر دم کر رہے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو عورتوں سے نظر بچائیں، ان سے ہاتھ نہ ملے، اور شیخ عورت کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے اس کو بیعت کر رہے ہیں. یہ کیسے شیخ ہے؟ یہ کیسے مربی ہیں؟ تو سمجھیں بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تربیت کروا رہے ہیں، ہمیں بھی تربیت کی ضرورت ہے، ہمارے اعمال کے اوپر تربیت. حضرت مسور ابن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کنا نلزم صحبت عمر ابن الخطاب، ہم نے عمر ابن خطاب کی صحبت کو اپنے اوپر لازم کر لیا، کئی نتعلم منہ الورع، تاکہ ہم ان سے تقویٰ سیکھیں. حضرت عمر صحابی رسول کو تقویٰ سیکھنے کے لیے حضرت عمر کی استادی کی ضرورت ہے، تو ہمیں بھی تو ضرورت ہے نا. دوستو اپنے اعمال کے اوپر نگران بنائیں، کسی کو، کسی اللہ والے کو، کسی عالم دین سچے اللہ والے کو، جس نے اپنے اعمال کے اوپر کسی دوسرے کو نگران بنایا ہے، ٹھیک ہے، جو خود کسی کا مرید ہے اجازت یافتہ ہے، کسی ایسے کو نگران بنائے. بغیر نگرانی کے اعمال کرنے سے اعمال میں وہ برکت حاصل نہیں ہوتی. خیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ
آپ نے انشاءاللہ کہا تھا، آپ نے فرمایا نہیں میں بھول گیا، تو آپ نے فرمایا کہ آپ کے اس عمل کی وجہ سے اللہ نے وحی کو کچھ دن تاخیر سے کر دیا۔ چنانچہ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، جب بھی آپ کوئی کام کہیں تو یہ کہنا کہ انشاءاللہ میں کل کروں گا، تو انشاءاللہ کا لفظ لازمی ہے۔ اپنے کلمات کے اندر اللہ کا نام، اپنے باتوں کے اندر اللہ کا نام شامل کیجئے، اس سے بڑی برکات ہوتی ہے۔ جیسے اوے یار میں تو پھنس گیا، انا للہ و انا الیہ، یار پھنس گیا، اوے یار کہنے سے کوئی فائدہ نہیں، لیکن انا للہ پڑھیں گے تو اس سے فائدہ۔ حضرت سلمان رضی اللہ عنہ کا تخت جا رہا، وہ 400 کرسیاں یا 4000 کرسیاں لگی ہیں اور وہ جا رہا ہے، اور ہمارے گھر کے پاس سے نا جمبو جہاز گزرتا تھا، تو مدرسے کے ساتھ مدرسہ تھا اور مدرسے کے اوپر والی منزل پہ ٹین کی چھت تھی، تو جب جمبو گزرتا تھا، ویسے تو دوسرے جہاز گزرتے لیکن جب جمبو گزرتا تھا تو آپ یقین کریں وہ پوری چھت ہلتی تھی، کڑ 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 کی آواز آتی تھی۔ میں سوچتا تھا حضرت سلیمان کا جب تخت گزرتا ہوگا تو پھر کیسی آواز آتی ہوگی، جمبو کے اوپر کتنے 2000 بندہ ہوتا ہے، حضرت سلیمان کے تخت پہ 4000 بندہ ہوتا تھا، اور ہر ایک کی سیٹ الگ لگی ہوتی تھی، اور جنات کا جنات اس کو اس کے ساتھ اڑ رہے ہوتے تھے الگ، اور پرندے اوپر سایہ کیے ہوتے تھے۔ کیا جاہو جلال تھا، ایک بندے نے دیکھا سبحان اللہ، اس کے منہ سے جو سبحان اللہ نکلا، یہ سبحان اللہ ذکر نہیں ہے، یہ سبحان اللہ پوجائی ہے، پوجائی جس میں کوئی نکلنا، یہ اوئے کلمات پوجائیہ ہوتے ہیں، عام طور پہ ٹرمینالوجیز نہیں آتی تو اس وجہ سے عجیب لگتا ہے، یہ کلمات پوجائی جو عجیب منہ سے نکل جائے، یہ کلمات پوجائی ہے۔ تو ایسے عرب کی زبان میں سبحان اللہ، اور ہمارے مدرسے والے عام طور پہ یہی کلمات الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے، ان کے منہ سے ایسے ہی کلمات نکلتے ہیں۔ تو اس نے جب کہا سبحان اللہ، اللہ نے حضرت داؤد کی اولاد کو کیا دیا، تو حضرت داؤد نے فرمایا ایک اپنے تخت کو نیچے ہوتا ہوں، تخت نیچے ہوتا ہوں کہ یہ کس بندے نے کچھ کہا ہے، وہی بندہ کونے میں بیٹھا ہوں، اس کو بلایا ادھر، تو تم نے کیا کہا، میں نے کچھ بھی نہیں تھا، بس یہ کہا تھا میں نے سبحان اللہ، اللہ نے حضرت داؤد کی اولاد کو کیا مقام دیا، کہ یاد رکھنا میرے یہ تخت ختم ہو جائے گا، یہ تخت ختم ہو جائے گا، لیکن تیرا یہ کلمہ تیرے منہ سے نکلا ہے تو آسمان کی طرف ایک نور بن کے گیا ہے، میرا یہ تخت قیامت کے دن نہیں ہوگا، لیکن تیرا یہ کلمہ قیامت کے دن بھی ہوگا اور تجھے جنت تک پہنچا کے رہے گا، یہ کلمہ دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کہہ دینے سے، اگر ڈاکٹر پرچی لکھ رہا ہے تو اللہ ہو شافی لکھ دینے سے یا ہو شافی لکھ دینے سے کوئی کمی نہیں آتی، لیکن یہ ہے کہ بھروسہ اللہ کی ذات پہ بڑھ جاتا ہے۔ تو آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا تو اس وجہ سے اللہ نے تاخیر کی۔ اب سوالوں کا جواب سنو، سوالوں کا جواب، جو آپ سوال کیا تھا اصحاب کہف کے بارے میں، دو رکوع نازل کیے، تفسیر سے جواب دیا، وہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ سے پوچھے ذوالقرنین کے بارے میں، آؤ ذوالقرنین کے، یسألونک عن ذوالقرنین قل سأتلو علیہ منہ ذکرا، آؤ سنا دو، اور دو رکوع ذوالقرنین کے بارے میں تفصیل سے جواب دیا، دو رکوع ذوالقرنین، اور تیسرا سوال روح کے بارے میں پوچھا، روح کے بارے میں سوال، کہنا کہ یسألونک عن الروح، آپ سے پوچھا روح کے بارے میں، قل الروح من امر ربی، کہہ دو یہ اللہ کا حکم ہے، مجھے علم نہیں دیا گیا، مجھے علم نہیں دیا گیا۔ جب یہ سنا تو وہیں بیٹھ گئے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، یہودیوں نے جو کہا تھا ہماری کتابوں میں لکھا ہے، بعین ہی وہ بالکل سچ اور صحیح ثابت ہوا کہ دو سوالوں کا جواب تفصیل سے دیا اور ایک سوال کا جواب کے بارے میں کہا اللہ نے مجھے اس کا علم نہیں دیا۔ ہم ان تینوں چیزوں کے بارے میں انشاءاللہ دیکھیں گے اپنے مقام پر۔ ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، اصحاب کہف کون ہے؟ آپ حضرات کے اندر ایسے لڑکے ہوں گے جن کی عمر 13 سے لے کے 21 سال تک کی ہوں گی، 13 سے لے کے 21 سال تک کے لڑکے کو ماں باپ کے بیٹا تو لاہور چلا جانا، تو باپ کہتے ہیں بیٹا تو لاہور چلا جا، تو ماں رونا شروع کرے، اتنا چھوٹا بچہ اکیلا کیسے جائے گا، کسی نے اغوا کر لیے تو کیا ہو، کسی نے کچھ کر لیا تو کیا ہو، وغیرہ ایسا ہوتا ہے نا، چھوٹے بچے کو دور بھیجتے ہوئے ماں بڑی مشکل میں پڑ جاتی ہے، باپ کا دل تھوڑا مضبوط ہو سکتا ہے لیکن ماں مشکل میں پڑ جاتی ہے۔ یہ اصحاب کہف 13 سے لے کے 21 سال کے نوجوان تھے، اور سارے کے سارے امیر زادے، وزیروں کی اولادیں اور بڑے بڑے لوگوں کی اولادیں، 7 لوگ تھے یا 21 لوگ تھے، تاریخی شواہد اس کے درمیان میں، قرآن مجید نے جو بتایا وہ میں آگے ذکر کروں گا۔
تو یہ اصحاب کہف ان کے زمانے میں جو بادشاہ تھا اس کا نام تھا دقیانوس. بادشاہ دقیانوس یہ یہود کے زمانے کا تھا یا حضرت عیسیٰ کے زمانے کا تھا؟ دونوں میں اختلاف ہے. بعض نے کہا 169 قبل مسیح میں آیا ہے, بعض نے کہا حضرت عیسیٰ کے گزرنے کے بعد آیا ہے, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کے بعد آیا ہے یہ بادشاہ دقیانوس. اور اس نے کہا تھا کہ خدا جو آسمان پر ہوتا تھا اور جو پیغمبر حضرت عیسیٰ ہوتے تھے وہ سب ختم ہے, اب سے میں خدا ہوں, پیدا کرنے والا میں ہوں, لہذا میری عبادت کرنی پڑے گی, میری پرستش کرنی پڑے گی, مجھے کو سجدہ کرنا پڑے گا اور مجھے سے سب کچھ مانگنا پڑے گا. اور جو اس کی بات مانتے تھے اس کو تو چھوڑ دیتا تھا, اور جو اس کی بات نہیں مانتے تھے ان سب کو قتل کر دیتا تھا. قدیم روایات کے اندر یہ گزرا ہے جو مذہب بادشاہ کا ہوتا تھا عوام کا بھی وہی مذہب ہوتا تھا. چنانچہ آپ دیکھیں ہمارے ملک کے وزراء جو لباس پہنتے ہیں قوم بھی وہی لباس کی طرف آتی ہے. پرویز مشرف ٹی شرٹ پہنتا تھا چھوٹی, اب پاکستان کے اندر اس کا رواج بڑھ گیا تھا, کثرت سے یہ بکنا شروع ہو گیا. اس کے بعد کے لوگ واسکٹ شیروانی پہنتے, واسکٹ شیروانی پاکستان میں چلنا شروع ہو گیا. جو ملک کا امیر ہوتا ہے چاہے وہ عامر ہو چاہے وہ حق پر ہو, اس کے لباس کا, اس کے معاملات کا, اس کے دین کا اثر ہوتا ہے قوم کے اوپر. چنانچہ دقیانوس کا اثر تھا قوم کے اوپر, تو قوم نے اس کے دین کو اپنانا شروع کر دیا, اگرچہ وہ دین نہیں تھا. لیکن کچھ لوگوں نے, ان اصحاب کہف نے اس بادشاہ کی مخالفت کی, اور پھر اس مخالفت کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہوا. وہ باتیں سورت کے آگے, ان اصحاب کہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. تم کیا سمجھتے ہو اصحاب کہف اور اصحاب رقیم ان کی باتیں عجیب ہیں؟ عجیب نہیں ہیں, عجیب نہیں, اس سے بھی بڑی بڑی عجیب باتیں ہمارے پاس موجود ہیں, لیکن تم اس کو عجیب سمجھ رہے ہو. تو او ہم تم کو سناتے ہیں اس اول فتنہ تو الکاف کہ کس طریقے سے وہ غار کی طرف گئے. ان شاء اللہ یہاں سے میں کل ذکر کروں گا. اللہ سمجھ کے عمل کروں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, تب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہ جو کہا سنا, اللہ قرآن کی برکت سے اس کو قبول فرما لیجیے. اللہ اس میں کمیوں کو, غلطیوں کو, کوتاہیوں کو اپنے فضل کے کرم سے معاف فرما لیجیے. اے اللہ اس مسجد میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اے اللہ ان سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائیے. ان کے دلوں میں جو جو جائز حاجات ہیں, اے اللہ ان سب کی جائز حاجات کو اپنے اپنے کرم سے کی حاجات کو پورا فرمائیے. جو لوگ بیمار ہیں گھروں میں, ہسپتالوں میں, اللہ سب کو شفا کل کی عطا فرمائی. یہ جو لوگ بیمار ہیں ان میں جس کو معاشی پریشانی ہے, پیسوں کی پریشانی ہے, روزگار کی پریشانی ہے, گھریلو پریشانی ہے, قانونی پریشانی ہے, مالی پریشانی ہے, اللہ اپنے قرآن کی برکت سے ان کی ان پریشانیوں کو اپنے کرم سے, فضل سے دور فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, تب علینا انک انت التواب الرحیم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله.